کوई भी मर्द चंद पैसों की खातिर अपनी बीवी को परदेश में भेजना नहीं चाहेगा, मगर किस्मत की सितम ज़रीफी थी कि हम मियाँ बीवी को घर चलाने के लिए दूर होना पड़ा और मेरी बीवी सऊदीया चली गई। जाने से पहले मेरी बीवी बहुत जज्बाती हो रही थी और बार बार यही कहती रही कि अगर मजबूरी ना होती तो वो कभी मुझसे इतनी दूर ना जाती, वो भी इस सूरत में जब हमारा एक 4 साल का बेटा भी था। हमारे बेटे की पढ़ाई की वजह से वो भी मेरे पास रुक गया और मेरी बीवी अकेली सऊदीया चली गई। उसने वहां पहुंचकर मुझे फोन मिलाकर फौरन अपने पहुंचने की इत्तला दी। कितनी ही देर उसने मुझसे और मेरे बेटे से बात की। वो बहुत उदास हो रही थी। मैं समझ नहीं पा रहा था मेरी बीवी इतनी ज्यादा जज्बाती क्यों हो रही है। फिक्र तो मुझे भी थी, मगर मेरी बीवी बात करते हुए रो पड़ती थी और मुझे शर्मिंदगी महसूस होने लगती थी कि मुझ जैसे कमजोर मर्द की वजह से उसे एक औरत होकर कमाने के लिए निकलना पड़ा। मैंने बीवी को यकीन दिलाया कि जल्दी मैं अपनी नौकरी का बंदोबस्त करके उसके पास आ जाऊंगा। तब जाकर मेरी बीवी को कदरे इत्मीनान हुआ था। उसने बताया कि जहां उसकी नौकरी लगी है उन्हीं की तरफ से रहने का भी बहुत अच्छा इंतजाम किया गया है और अब अगले रोज वो काम पर जाना शुरू कर देगी। वो मुझे बार बार बेटे का ख्याल रखने की ताकीद करने लगी और हम रात गए तक फोन पर बात करते रहे। अगली सुबह उसने काम पर जाने से पहले बताया कि वो नौकरी के लिए जा रही है। उसका पहला दिन था। वो काफी घबराई हुई थी। मैंने उसे तसल्ली दी और बाएतमाद रहने का बोलकर फोन काट दिया। मेरा दिल बहुत बोझल हो रहा था। ऐसी मजबूरी तो मैंने कभी किसी की भी नहीं सुनी थी कि मर्द खुद हाथ पे हाथ धर कर बैठ जाए और बीवी को कमाने के लिए घर से निकाल दे। मगर मेरे हालात मुझे ऐसे मोड़ पर ले आए थे। मुझे अपना आप गैरतमंद नहीं लग रहा था। खानदान वाले तो पहले भी मुझे लान तान कर चुके थे और कुछ लोगों ने तो इतना भी बोल दिया था कि औरत को खुद कमाने का चस्का लग जाए तो उसे घर की फिक्र नहीं रहती और वो वहाँ अपने लिए कोई दूसरा मर्द ढूंढ लेगी। मगर मुझे अपनी बीवी पर पूरा यकीन था। यहाँ मेरा बेटा भी माँ की वजह से परेशान और बीमार हो गया था। वो भी छोटा सा बच्चा था। मेरे कुछ दिन तो बेटे को संभालने में गुजर गए और जब मेरा बेटा कुछ बेहतर हुआ तो मुझे अपनी बीवी का ख्याल आया। हैरत की बात थी कि वो यहाँ से जाते हुए इतनी घबरा रही थी और बार बार राब्ते का बोल कर गई थी। मगर वहाँ पहुंचकर 3 दिनों में उसने एक बार कॉल की थी। पहले तो मुझे लगा वो नए काम की वजह से मसरूफ होगी, इसलिए मैंने उसे तंग नहीं किया ताकि वो तवज्जो से काम कर सके। लेकिन जब दिन गुजरते गए और हफ्ता हो गया तो मुझे बीवी की खामोशी परेशान करने लगी। ऐसा नहीं था कि मुझे उस पर शक था या मैं उसे गलत समझ रहा था, बल्कि मुझे ये घबराहट थी कि कहीं वो किसी मुश्किल में ना हो। मैं उसे कॉल करता तो मेरी कॉल ही ना मिलती। बीवी का दूसरे मुल्क में अकेले जाना और फिर वहां जाकर गुम हो जाना किसी भी इंसान के लिए परेशानी की बात हो सकती है। आखिरकार 10 दिन के बाद मेरी बीवी की कॉल अटेंड हो गई। मैंने कदरे बेचैनी और कुछ गुस्से से मिली जुली आवाज में बीवी को पुकारा और उससे सवाल करने लगा कि वो कहाँ मसरूफ थी कि वो हमसे बात भी ना कर सकी। मुझे गुस्सा था कि वो मुझे बेशक भूल जाती, मगर उसे अपने बेटे की फिक्र होनी चाहिए थी। मेरे गुस्से से बोलने पर आगे से जो जवाब आया मेरे होश उड़ा गया था, क्योंकि फोन की दूसरी जानिब मेरी बीवी की बजाय कुछ मर्द थे जो अरबी जुबान में तेज तेज कुछ बोल रहे थे। मैं तो परेशान हो गया और मोबाइल कान से हटाकर एहतियातन मोबाइल पर मौजूद नंबर पर नजर दौड़ाई। मुझे लगा शायद मैंने गलती से गलत नंबर मिला लिया है, मगर वो मेरी बीवी का ही नंबर था। मगर दूसरी तरफ से मर्दों का बोलना मुझे घबराहट में मुब्तला कर गया था। मगर मैंने ये सोचकर खुद को तसल्ली दी कि शायद मेरी बीवी काम पर हो और मोबाइल फोन इंतजामिया ने रखा हुआ हो। शायद हो सकता है काम के दौरान फोन करने की इजाजत ना हो। सोचा कि रात को फोन कर लूंगा, मगर रात होने तक मेरे बेचैन दिल को सुकून नहीं मिल सका था। मैं तो ये भी नहीं जानता था कि मेरी बीवी की मुलाजमत का वक्त कब तक होता है। जैसे ही रात के 10 बजे मैंने फिर से बीवी को फोन मिला लिया, मगर इस बार भी वही मर्दों की आवाज थी जो अरबी में न जाने क्या क्या बोल रहे थे। मैं रात के वक्त अपनी बीवी के फोन से गैर मर्दों की आवाज सुनकर गैरत से कटकर रह गया था। मैं अरबी नहीं जानता था और वो इंग्लिश या उर्दू नहीं समझते थे, इसलिए उन्हें मेरी बात समझ नहीं आई और वो कुछ देर बोल बोल कर
انہوں نے تنگ آ کر فون کاٹ دیا۔ کیسا وقت آ گیا تھا کہ میں انجان مردوں سے گزارش کر رہا تھا کہ وہ میری بیوی سے میری بات کروائیں۔ مجھے یہ بات اندر ہی اندر کاٹ رہی تھی اور میرا بیٹا ہر وقت ماں کے لیے روتا رہتا تھا۔ اس کے رونے اور اپنی بیوی سے بات کرنے کی التجاؤں نے میرا رہا سہا صبر بھی ختم کر دیا تھا۔ میری بیوی کیسی بے وفا عورت نکلی تھی جو وہاں جا کر بیٹے کو بھی بھول گئی تھی۔ میں بیٹے کی وجہ سے مجبور ہو کر بھی کال ملاتا، مجھے عربی مرد جواب دیتے اور بات کرتے۔ میرا ضبط جواب دینے لگا۔ میں نے ایک دن غصے سے بیٹے کو بھی بول دیا کہ اب اس کی ماں سے بات نہیں ہو سکے گی، اس لیے وہ مجھے تنگ نہ کرے۔ اپنے غصے میں نے اس معصوم کو بھی ڈانٹ دیا تھا جسے ہم نے کبھی سخت آنکھ سے بھی نہیں دیکھا تھا۔ میرا بیٹا میرے ڈانٹنے کی وجہ سے بالکل چپ ہو گیا تھا اور پھر کھویا کھویا سا رہنے لگا۔ وہ اپنی ماں کے لیے چھپ چھپ کر روتا اور میرے سامنے سہما ہوا سر جھکا کر رہنے لگا تھا۔ اپنے ہنستے مسکراتے بیٹے کی یہ حالت مجھے مزید پریشان کر رہی تھی، مگر اسے تسلی دیتا تو وہ روتے ہوئے میرے گلے لگ جاتا۔ میری بیوی کی طرف سے مجھے کوئی خیر خبر نہیں مل رہی تھی۔ میں نے اس بندے کو ڈھونڈا جس نے میری بیوی کو سعودیہ میں نوکری لگوائی تھی اور اس کے وہاں جانے کا انتظام کیا تھا۔ میں نے اس سے بات کی کہ اس نے میری بیوی کو کہاں بھیج دیا ہے کہ اس کی کوئی خیر خبر بھی نہیں مل رہی ہے۔ میں اس پر غصہ ہونے لگا تو وہ بندہ حیران سا مجھ سے بولا کہ یہ تم کیا بات کر رہے ہو؟ میں نے بہت سی عورتیں اور لڑکیاں وہاں بھیجی ہیں۔ وہاں ایک مساج سینٹر ہے جہاں پر امیر عربی عورتیں آ کر مساج کرواتی ہیں۔ وہ بولا یہ کوئی مشکوک کام نہیں ہے، 100% قابل اعتماد لوگ ہیں۔ وہ بندہ ٹھیک ہی بول رہا تھا۔ میرے اپنے دوست کی 2 بہنیں اسی کے توسط سعودیہ میں یہی جاب کرتی تھیں۔ وہ بہت دفعہ پاکستان بھی آئی تھی اور پھر شادی کر کے اپنے شوہروں کے ساتھ واپس چلی گئی تھی۔ سب کچھ میرے سامنے ہی تھا۔ پھر نہ جانے میری بیوی کہاں غائب ہو گئی تھی۔ میں نے اس بندے سے کہا کہ برائے مہربانی اگر اس کا وہاں کسی سے کوئی رابطہ ہے تو وہ میری بیوی کے بارے میں پتہ کر کے مجھے بتائے، کیونکہ میری بیوی سے میرا رابطہ نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے اس آدمی کو ساری بات بتا دی تھی۔ مجھے شرمندگی محسوس ہو رہی تھی کہ اپنی بیوی کے بارے میں ایک تیسرے انجان شخص سے باتیں کر رہا تھا۔ وہ شخص حیرت سے مجھے دیکھنے لگا اور خود بھی پریشان ہو گیا۔ میری منت کرنے پر اس نے سعودیہ میں ایک آدمی کے ذمے یہ کام لگا دیا کہ وہ میری بیوی کے بارے میں معلومات اکٹھی کرے، کیونکہ مساج سینٹر بہت بڑا تھا اور اس کی مختلف برانچز تھی۔ تب وہ نہیں جانتا تھا کہ میری بیوی کو کس برانچ میں کام دیا گیا ہے۔ اس نے مجھے تسلی دی اور انتظار کرنے کا کہا۔ میری حالت دیکھ کر وہ بھی گھبرا رہا تھا اور بولا کہ مجھ پر یقین کرو، یہ کام میں بہت عرصے سے کر رہا ہوں، وہاں تمہاری بیوی کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ اس نے کہا کہ یقیناً میری بیوی کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آیا ہوگا، جلد ہی اس کی خبر مل جائے گی۔ اس نے مجھے یقین دلایا کہ جیسے ہی اسے میری بیوی کے بارے میں پتہ چلے گا وہ مجھے فوراً اطلاع دے دے گا۔ میں اس مرد کے یقین دلانے پر گھر آ گیا۔ میں نوکری کی تلاش بھی کر رہا تھا کیونکہ جلد کام مل جانے کے بعد میں اپنی بیوی کو واپس بلا لوں۔ میں اس سے بہت محبت کرتا تھا اور اس کا بات نہ کرنے پر غصہ اپنی جگہ، مگر مجھے یہ پریشانی بھی تھی کہ کہیں واقعی میری بیوی مجھے چھوڑ نہ دے۔ ہمارا بیٹا بھی بالکل گمسم اور سہما ہوا سا رہنے لگا تھا۔ میں نے بیٹے کو بلا کر اسے بھی سمجھایا کہ تمہاری ماں پچھلے کچھ دنوں سے مصروف تھی، مگر جلد اس سے رابطہ ہو جائے گا تو میں تمہاری بات کروا دوں گا۔ میرا بیٹا میری بات سن کر بری طرح رونے لگا اور بولا کہ میں جانتا ہوں اب میری اپنی ماں سے کبھی رابطہ نہیں ہو پائے گا، آپ مجھ سے جھوٹ بول رہے ہیں۔ میں اپنے بیٹے کی بات پر حیران ہو گیا۔ مجھے لگا اس نے میرے غصے میں نکالے گئے جملوں کو اپنے دل سے لگا لیا ہے، اس لیے میں نے بیٹے کو پیار کرتے ہوئے اس سے معافی مانگی اور کہا کہ میں تب غصے میں تھا اس لیے ایسے الفاظ بول گیا تھا، مگر در حقیقت ایسا بالکل نہیں ہے۔ تب اس نے روتے ہوئے جو بات مجھ سے کی تو میرے سر پر پورے گھر کی چھت گر گئی تھی۔ میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے اپنے بیٹے کو دیکھ رہا تھا۔ وہ بول رہا تھا کہ وہ جانتا ہے اس کی ماں مر چکی ہے۔ نہ جانے میرے بیٹے کے دماغ میں یہ بات کس نے ڈال دی تھی۔ میں نے اپنے بیٹے سے پوچھا تو وہ بولا اس کی پریشانی کو دیکھتے ہوئے محلے کے کچھ شرارتی لڑکوں نے اسے یہ بات کہہ دی تھی کہ اس کی ماں اللہ تعالیٰ کے پاس چلی گئی ہے، اس لیے اس کا باپ اس سے جھوٹ بول رہا ہے، اب اس کی ماں واپس کبھی نہیں آئے گی۔ میرا دل یہ بات سن کر خوف سے لرز اٹھا تھا۔ اپنے بیٹے کی بات میرے دل کو لگی تھی اور نہ جانے مجھے کیوں خوف سا محسوس ہوا کہ شاید واقعی میری بیوی مر چکی ہے۔
میں نے اپنے بیٹے کو یقین دلاتے ہوئے کہا کہ ایسا نہیں ہے، اس کی ماں تو نوکری کے سلسلے میں دوسرے ملک گئی ہوئی ہے۔ میں نے اپنے بیٹے کو سمجھایا کہ اگر اس کی ماں مرتی تو ظاہر ہے اسے یہاں گھر میں ہی لایا جاتا۔ میں 2 گھنٹے تک اپنے بیٹے کو سمجھاتا رہا اور پھر ایک دم سے اس کی آنکھیں چمک اٹھی اور وہ خوشی سے میرے گلے لگ گیا اور بولا کہ وہ اپنی ماں سے جلد ملنا چاہتا ہے۔ وہ بہت ڈرا ہوا تھا کہ اس کی ماں مر گئی ہے۔ یہ بات اسے چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ وہ معصوم بچہ خود کو مسکین سمجھ بیٹھا تھا۔ میں نے بیٹے کو تو تسلی دے دی مگر خود میرا دل ڈر چکا تھا۔ میں نے اس مرد سے دوبارہ رابطہ کیا تو اس نے مجھے اپنے پاس بلایا اور پریشانی سے بولا کہ میں نے تمہاری بیوی کے بارے میں معلومات اکٹھی کر لی ہیں مگر خبر اچھی نہیں ہے۔ اس نے مجھے میری بیوی کے بارے میں جو بتایا وہ میرے اوسان خطا کر دینے کے لیے کافی تھا۔ وہ بولا کہ میرا کام تو قابل اعتبار تھا اور میں نے تمہاری بیوی کو بہت اچھی جگہ پر بھیجا ہے مگر افسوس کی بات تو یہ ہے کہ تمہاری بیوی وہاں کام پر پہلے روز سے اب تک پہنچی نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ اس نے 20 لڑکیاں وہاں بھیجی تھیں جن میں 19 لڑکیاں وہاں پہنچ کر اپنا کام کر رہی تھیں جبکہ میری بیوی وہاں پر گئی نہیں تھی اور پہلے روز وہ اپنی رہائش سے نکلی تو واپس ہی نہیں آئی۔ اب اس کے بارے میں کسی کو کچھ پتا نہیں تھا۔ یہ بات میرے ہوش اڑا گئی تھی کہ اگر میری بیوی وہاں نہیں پہنچی تھی تو کہاں تھی۔ وہ مرد بھی افسوس سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں صاف لکھا تھا کہ اسے میری بیوی کے کردار میں شک نظر آ رہا تھا۔ وہ مجھ پر افسوس کر رہا تھا کہ میں یہاں مارا مارا پھر رہا ہوں اور میری بیوی وہاں نہ جانے کس کے ساتھ عیاشیاں کر رہی ہوگی۔ میں شرمندہ سا لوٹ آیا۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھا بری طرح رو رہا تھا۔ میری بیوی مجھے دھوکہ نہیں دے سکتی تھی، مجھے پورا یقین تھا مگر اس کا یوں غائب ہو جانا مجھے پریشان کر رہا تھا۔ مجھے لگا کہ واقعی میری بیوی مر چکی ہے اور اس کا موبائل شاید وہاں کسی دوسرے مردوں کے ہاتھ لگ چکا تھا جو شاید مجھے یہی اطلاع دینا چاہتے تھے۔ میں نے ہمیشہ کی طرح خود بخود کہانی بنا لی تھی۔ مہنگائی کے اس دور میں حالات کی تنگی اور عزت کمانے کی کوششوں نے انسان کو اتنا مجبور اور بے بس کر دیا ہے کہ جو انسان نے کبھی سوچا نہیں ہوتا وہ بھی کرنا پڑتا ہے۔ میں نے اپنی بیوی کو ہمیشہ نوکری سے باز رکھا تھا اور بہت عیش بھری زندگی دی تھی مگر کچھ ماہ پہلے میری قسمت نے پلٹا کھایا اور میری اتنی اچھی نوکری اچانک ختم ہو گئی۔ میں اپنی نوکری کے چلے جانے پر اتنا ڈپریشن کا شکار ہوا کہ کئی روز بستر پر پڑا رہ گیا۔ ہماری جمع پونجی انہی دنوں گھر پر لگنے لگی اور بیٹے کے اخراجات بہت زیادہ تھے۔ ہمارا گھر بھی کرائے کا تھا جس کا کرایہ بہت زیادہ تھا۔ اب اچانک نوکری کا چلا جانا ہم لوگوں کو بکھلا کر رکھ گیا تھا۔ میں نے دوبارہ نوکری ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی مگر میں ناکام ہو رہا تھا۔ تب مجھے میرے اسی دوست نے مشورہ دیا جس کی بہنیں سعودیہ میں نوکری کر رہی تھیں اور لاکھوں روپے کما رہی تھیں۔ میری بیوی نے اپنی گریجویشن کے بعد بہت سے لینگویج کورسز کر رکھے تھے جن میں عربی زبان بھی شامل تھی۔ میرے دوست کو یہ بات پتہ چلی تو وہ بولا کہ میری بہنیں تو باقاعدہ عربی کا کورس کرنے کے بعد وہاں گئی تھیں جبکہ تمہاری بیوی کا تو کورس بھی ہوا ہے۔ دوست نے مجھے مشورہ دیا کہ جیسے اس کی بہنیں اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ وہاں شفٹ ہو گئی ہیں میں اپنی بیوی کو وہاں ملازمت لگوا کر خود بھی وہیں چلا جاؤں۔ میری تعلیم اچھی خاصی تھی، میں بھی وہاں نوکری کرتا اور میری بیوی بھی میرا ہاتھ بٹاتی۔ اپنے دوست کا مشورہ مجھے پہلے تو اچھا نہیں لگا تھا۔ اپنی بیوی کو کام کروانے کا سوچ کر ہی مجھے برا محسوس ہو رہا تھا مگر جب میں نے اپنی بیوی کو یہ بات بتائی تو اسے یہ مشورہ بہت اچھا لگا اور وہ بولی ساری عمر کام نہیں کرے گی بلکہ جو ہی مجھے کوئی نوکری مل جائے گی تو وہ کام چھوڑ دے گی۔ وہ میرا ساتھ دینا چاہتی تھی۔ ہم گھر کا خرچ اٹھانے کے قابل نہیں رہے تھے، میرا بینک بیلنس بھی ختم ہو رہا تھا۔ اپنی بیوی کی ضد پر میں بھی یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا اور پھر اپنی بیوی کو سعودیہ بھیج دیا مگر ہم نے طے کر لیا تھا کہ جیسے ہی مجھے نوکری ملے گی میں اپنے بیٹے کا انتظام کر کے اس کے ساتھ باہر چلا جاؤں گا۔ میں اپنے حالات سے بہت تنگ ہو چکا تھا اور مجھے یہ بہت پرکشش جاب لگ رہی تھی۔ یوں میں نے بیوی کو بھیج تو دیا تھا مگر میری بیوی کی گمشدگی مجھے پریشان کر رہی تھی۔ میری بھی نوکری وہاں نہیں لگ رہی تھی، شاید اللہ نے میرا رزق وہاں رکھا ہی نہیں تھا۔ کچھ دن پریشانی میں گزرے تو مجھے اپنے دوست کا خیال آیا۔ میں نے اسے سارا مسئلہ بتایا تھا۔ وہ بولا کہ فون ملاؤ، میں کچھ عربی جانتا ہوں، شاید میں ان عربی مردوں کی بات سمجھ سکوں۔ اپنے دوست کی بات پر میں نے فوراً بیوی کو فون ملایا۔
जब कॉल अटेंड हुई तो वही अरबी मर्द बहुत तेजी से कुछ बोल रहा था। मेरे दोस्त ने उसकी बात सुनने की कोशिश की और फिर कॉल के दौरान उसके चेहरे का रंग बदलने लगा। मैंने दोस्त की तरफ सवालिया नजरों से देखा तो वो बोला कि मुझे बिल्कुल ठीक से अरबी की बात समझ नहीं आई, मगर जो जुमला मुझे समझ आया है उसमें वो यही बता रहा है कि तुम्हारी बीवी यानी उसके फोन की मालकन उनके सामने पड़ी है और उनके साथ है। दोस्त की बात पर मैं हक्का बक्का रह गया था। मेरी बीवी उनके सामने और उनके साथ थी, जिसका मतलब वो ठीक और जिंदा थी, मगर वो मुझसे बात क्यों नहीं कर रही थी? ये बात मुझे परेशान कर गई। मेरा दोस्त भी ज्यादा अरबी नहीं जानता था और वो अरबी में जवाब बिल्कुल नहीं दे पा रहा था। मैं दोस्त के घर से उठकर आ गया और पागलों की तरह अपनी बीवी को फोन मिलाने लगा। मेरा दिमाग सुनसा हो रहा था। मेरी बीवी उन मर्दों के साथ क्या कर रही थी? मुझे लगा कि मेरी बीवी को अगवा कर लिया गया है। मेरे मुसलसल फोन कॉल्स पर एक कॉल के दौरान मैंने बहुत से अरबी मर्दों की आवाज सुनी और तभी मुझे अपनी बीवी की रोने की और सिसकियों की आवाज सुनाई दी। ये बात मेरे रोंगटे खड़े कर गई थी। मेरी बीवी इतने मर्दों के दरमियान थी, न जाने उसके साथ वहां क्या हो रहा था। मेरा सर घूम रहा था। मैं वहां जा भी नहीं सकता था। मैं तो ये भी नहीं जानता था कि मेरी बीवी कहाँ गई थी। वो सारी रात में अपनी बीवी की सिसकियां याद करके सुलगता रहा। अगले रोज मैंने फिर से फोन मिलाया और बार बार वीडियो कॉल करने की मिन्नतें करने लगा। मैं वीडियो कॉल में अपनी बीवी को देखना चाहता था। वो अरबी मेरी बात तो नहीं समझे, मगर शायद वीडियो कॉल के अल्फाज उन्हें समझ आ गए थे, इसलिए उन्होंने थोड़ी देर बाद वीडियो कॉल कर दी। मेरा दिल रुक रुक कर चलने लगा। मैंने जल्दी से कॉल अटेंड की तो देखा कि मेरे सामने ही मेरी बीवी मौजूद थी और उसका पूरा वजूद जिस हालत में था वो देखकर मैं बेजान होने लगा। मेरी नजरें अपनी बीवी पर जमी थी और उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। वो बोलने की कोशिश करना चाह रही थी मगर बोल नहीं पा रही थी, जबकि मेरी नजर तो उसके वजूद पर थी। ये उसके साथ क्या हो रहा था? उसके इर्द गिर्द अरबी मर्द भी खड़े थे। वो तभी मुझसे बात कर रहे थे। मैंने अपनी बीवी को देखते हुए उससे कहा कि मैं जल्दी उसके पास आ रहा हूँ। अगर मुमकिन है तो वो मुझे सिर्फ ये बता दे कि वो कहाँ पर है। मैं जानता था अब भी अरबी मेरी बात नहीं समझ पा रहे। मेरी बीवी मुझे देखकर रोती रही मगर कुछ बोली नहीं थी। मैं परेशान हो गया और कॉल काट दी। मैंने अपनी बीवी को जिस हाल में देखा था मेरे लिए मरने का मकाम था। मैंने भाग दौड़ करके दोस्तों से पैसे जमा किए और जल्द वहां जाने का बंदोबस्त किया। अपने बेटे को मैंने अपनी बड़ी बहन के पास कुछ दिन के लिए छोड़ दिया और मैं खुद सऊदीया रवाना हो गया। वहां जाकर मैंने फिर से वीडियो कॉल मिलाई और बार बार फोन कॉल्स करके उन मर्दों से एड्रेस मांगने लगा और मिन्नतें करने लगा, मगर उन्हें मेरी बात समझ नहीं आई। वो लोग वीडियो कॉल पर मुझे सऊदी एयरपोर्ट पर देख चुके थे। तभी बिना कुछ बोले कॉल काट दी। मैं एयरपोर्ट से निकलकर बाहर परेशान हो रहा था कि अब कहाँ जाकर बीवी को तलाश करूं। कुछ देर बाद एक बड़ी सी गाड़ी मेरे सामने आकर रुकी। मैं सवालिया नजरों से देखने लगा। गाड़ी से एक अरबी मर्द निकला। उसने मेरी बीवी का मोबाइल मुझे दिया। ये एक निशानी और इशारा था कि मेरी बीवी उनके पास है। मैं जल्दी से उनकी गाड़ी में बैठ गया। वो लोग मुझे लेकर जहाँ पहुँचे थे वो सऊदीया का एक बहुत बड़ा अस्पताल था। वो मुझे लेकर अंदर चला गया। हम कमरे में पहुंचे तो वहाँ मेरी बीवी बिस्तर पर पूरी की पूरी पट्टियों में जकड़ी हुई पड़ी थी। मैं भागा हुआ अपनी बीवी के पास पहुंचा। मैं रोने लगा था। वो अरबी मर्द मुझे कुछ बताने की कोशिश कर रहे थे मगर मैं नहीं समझ पाया। मुझे अपने दोस्तों का ख्याल आया। मैंने अपने दोस्त को फोन किया और उसे अस्पताल का एड्रेस देकर कहा कि वो अपनी किसी एक बहन को भेज दे ताकि मैं अपनी बीवी की हालत के बारे में जान सकूं। दोस्त ने मुझे तसल्ली दी और फोन काट दिया। कुछ देर बाद मेरे दोस्त की बहन अस्पताल पहुंच गई। वो मुझे जानती थी। उसने उन अरबियों से बात करके सारा मामला जाना और फिर मुझे बताया कि पहले रोज जब तुम्हारी बीवी काम पर जाने लगी तो उस अरबी की गाड़ी से इसका बहुत बुरी तरह एक्सीडेंट हो गया था। इसके जिस्म की बहुत सी हड्डियां टूट गईं। इसके बहुत से ऑपरेशन किए गए हैं। जब मैं अपनी बीवी को फोन करता तो वो अरबी मुझे यही बताने की कोशिश करता कि मेरी बीवी अस्पताल में है और ठीक नहीं है। जिस रोज मैंने अपनी बीवी की सिसकियां सुनी उसी रोज मेरी बीवी को होश आया था, मगर वो फिर भी बात नहीं कर पा रही थी। शायद उसके दिमाग पर कोई चोट लगी थी। उन्होंने मुझसे माजरत की और बोले कि वो मेरी बीवी के इलाज का पूरा खर्च उठाएंगे और डॉक्टर ने पूरी उम्मीद दिलाई थी कि जल्दी मेरी बीवी बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
میں اسے دیکھ کر رو رہا تھا جو ذمہ داری مرد کی ہوتی ہے میری بیوی کے سر پر آ گئی تھی، اور اس معصوم عورت نے میری مدد کرنے کی کوشش کی تھی، مگر اللہ کو یہ منظور نہیں تھا اور وہ ایک بہت بڑے حادثے کا شکار ہو کر بستر پر اکیلی پڑی تھی۔ میں نے شکر کیا کہ مجھے جلد پتہ چل گیا تھا اور میں اپنی بیوی کے پاس موجود ہوں۔ ایک ماہ میں اپنی بیوی کے پاس ہسپتال میں رہا تھا۔ اس عربی مرد نے ہماری بہت مدد کی تھی، پھر اسی کی مدد سے مجھے نوکری بھی مل گئی تھی۔ میں نے اب اپنے بیٹے کو بھی یہاں بلا لیا ہے اور میری بیوی بھی اب بہت بہتر ہو گئی ہے۔ آج ہم دونوں میاں بیوی اپنے بچے کے ساتھ سعودیہ کے شہر مکہ میں رہ رہے ہیں۔